بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں سب دوست؟ خیریت سے ہیں اور ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اور آپ نے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیا ہوگا۔ تو جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے بھی گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ لائف اسٹاک سے ریلیٹڈ ہر آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو جو ہے آپ تک پہنچتی رہے۔ آج میں موجود ہوں ڈسٹرکٹ نواب شاہ میں، اور سلطان موری کا علاقہ ہے۔ یہاں پر ایک گائے ماشاءاللہ سے بیائی ہے، تقریباً 4-5 روز پہلے کسی دوست نے فون کر کے بتایا تھا، اس نے 3 بچے دیے۔ عام طور پر گائیں جو ہے وہ 1 بچہ دیتی ہے، مگر یہ گائیں جو ہے اس نے 3 بچے دیے ماشاءاللہ سے، اور بچے بھی تینوں سلامت ہیں، بالکل خیر خیریت سے۔ چاچا نر مادی کتنے نر ہیں، کتنی مادیاں ہیں اس میں؟ اچھا ایک نر ہے اور 2 مادیاں ہیں ماشاءاللہ۔ تو بچے چاچا بالکل آپ نے نکالے، خود بھی آئیے، خود ہی بھی آئیے۔ اچھا اس سے پہلے اس گائے نے کیا دیا تھا؟ اچھا جی دیکھیں جی، پہلا پیٹ ہے گائے کا، پہلے نہیں بھی آئیے، فرسٹ ٹائمر ہے گائے ماشاءاللہ سے۔ گائے بھی آپ کو دکھاؤں میں، فرسٹ ٹائمر گائے، اور اس نے جو ہے نا فرسٹ ٹائم میں 3 بچے دیے۔ یہ آپ کو کوئی ایسی امید تھی چاچا اس سے بیانے سے پہلے کہ بچے اس میں زیادہ ہیں؟ کوئی ایسی امید تھی؟ کچھ بھی نہیں تھی، یہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا، بول اللہ کی طرف سے معجزہ ایسا ہے۔ پہلے کوئی گائے بیائی ہے؟ ہاں اچھا بہلے بھائی، یہ 2 بچے جو ہیں یہ گائے نے پہلے دیے، اس کے بعد تقریباً 1 گھنٹے کے بعد یہ 3را بچہ دیا ہے گائے نے، یعنی کہ تینوں بچوں کے درمیان وقفہ بھی رہا۔ بچے تھوڑے کمزور ہیں، مگر 3 بچے ہیں۔ عام طور پر گائیں جو ہے 1 بچہ دیتی ہے۔ پہلے کوئی گائے ایسی آپ کے پاس بھی آئی ہے جس نے زیادہ بچے دیے؟ کبھی بھی نہیں۔ وزیر بھائی آپ نے کوئی دیکھی ہو ایسی زندگی میں، کوئی اپنے علاقے میں ایک گائے بچہ یا 2 بچے؟ 2 بچے والی بھی نہیں دیکھی؟ ہم نے نیٹ پہ دیکھے ہیں، وہ آسٹریلین گائے جو ہیں ان کے 2-2 بچے ہم نے دیکھے۔ اچھا ابھی یہ جو سندھی گائے ہماری ہوتی ہے اس نے تو کبھی بھی 2 یا 3 بچے نہیں دیے۔ اچھا یہ زندگی میں پہلی دفعہ آپ نے، کتنے سال کا تجربہ ہو گیا؟ میرا عمر ہے 46 سال۔ اچھا تو ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا۔ اچھا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ ہے بالکل، اور ماشاء اللہ بچے بھی بالکل صحت مند ہیں، سائز میں تھوڑے چھوٹے ہیں جی جی، لیکن صحت مند ہیں ماشاء اللہ۔ اچھا جی دیکھیں، وزیر بھائی کہہ رہے ہیں کہ میرا 46 سالہ زندگی کا تجربہ ہے، تو زندگی کے 46 سال میں میں نے اپنے سامنے کوئی گائے ایسی نہیں دیکھی جس نے 2 بچے دیے ہوں یا 3 بچے دیے ہوں۔ یہ گائیں ماشاء اللہ سے اس نے 3 بچے دیے ہیں، اور بات یہ ہے کہ ہے بھی فرسٹ ٹائم، اور نہ اس کی پچھلی کوئی نسل میں ایسا تھا اس کی ماں میں اس کے باپ میں کہ اس کے بچے آ رہے تھے زیادہ، بس یہ بھی آئی ہے۔ تو اس نے یہ چاچا گائیں جو ہے آپ کے اپنے گھر کی ہے، آپ نے خریدی تھی؟ اپنے گھر کی ہے۔ اس کی ماں جو تھی وہ بھی ہے آپ کے پاس؟ نہیں، اچھا ماں مر گئی تھی اس کی، یہ چھوٹی تھی اس وقت جب مر گئی؟ جی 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 جی، باویاری بورڈ میں۔ اچھا بھائی اس کی جو ماں تھی 2022 والا جو سیلاب آیا اس میں وہ گائے مر گئی تھی، یہ اس وقت جو چھوٹی بچی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے یہ ان کو تحفہ دیا۔ بھائی آپ لوگ دیکھیں ماشاءاللہ سے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انمول تحفہ ہے، اور کہتے ہیں کہ اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، وہ جسے دے اور جس طرح دے جیسے نوازے۔ اچھا 9 تاریخ کی، یعنی کہ 9 ذوالحج کی رات، یعنی کہ چاند رات والے دن کہہ رہے ہیں کہ بچے دیے ہیں ماشاءاللہ سے انہوں نے، اور حج والے دن ماشاءاللہ سے یہ بیائی ہے، اور 3 بچے اس نے دیے ہیں الحمدللہ، تینوں ہیں بھی بالکل خیر خیریت سے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور تندرستی دے، اور مال میں بھائی کے بہت رزق دے، برکت دے۔ بہت شکریہ بھائی آپ کا، ٹھیک ہے بھائی، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔